जिल्लत का महीना है और इस बाबर के महीने में वंशज हिजरी का जमाना है। इमाम अली मकान रहमतुल्लाह तआला मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकर्रमा की तरफ कूच कर गए और मक्का से आप कूफा के लिए रवाना होना चाहते हैं। आप जब मक्का से मदीना के लिए रवाना हुए वो माहे ज़िलहज का महीना था और जिस दिन आप कूफा के उस कर्बला के मैदान में जब अगर हुए वो मुहर्रम हराम की दूसरी तारीख थी। इमाम अली मकान रज़ी अल्लाह तआला ने मदीना मुनव्वरा में साहबियों के साथ मशवरा किया कि 150 से ज्यादा खुदूत यजीद की जानिब से मौसूल हो चुकी है और ये खतों के इस साल और आने जाने का जो मामला था हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला के जमाने में कूफा के लोगों ने शाम के लोगों ने बेशुमार खतों इमाम अली मकान रज़ियल्लाहु तआला को लिख दिए थे। इमाम अली मकान रज़ियल्लाहु तआला ने किसी के खतों पर इतनी तवज्जो ना दी थी और अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला के इंतकाल के बाद यजीद जब तख्त पर बैठा तो यजीद ने कूफा के लिए उबैदुल्लाह बिन सियार को गवर्नर मुकर्रर कर दिया और यजीद ने इस्लाम के खिलाफ बातों को अपनी तरफ से जारी किया। जो चीजें इस्लाम में जायज थी जिन चीजों को इस्लाम में हराम करार दिया गया था यानी इख्तियारात शरईया के अंदर यजीद ने अपनी इख्तियार जताई और उन इख्तियारात शरईया में उन्होंने शराब को हलाल कर दिया यानी एक तरफ अगर पानी का मटका है दूसरी तरफ शराब और कबाब है तो चाहे तुम पानी पी लो या शराब पी लो यजीद के हिसाब से कुछ भी काम करना और जुर्म नहीं। यजीद ने शराब को हलाल कर दिया। यजीद फासिक था यजीद जानी था अय्याश था। यजीद ने इस्लाम के खिलाफ बहुत सारी बातों को इस्लाम के खिलाफ जारी कर दिया और चलते शाम के बहुत सारे लोगों से यजीद ने पहले ही अपने हाथ पर हाथ रखवा कर बैत करवा ली थी और बहुत सारे ऐसे लोग थे जो यजीद की बैत का इंकार कर रहे थे उन लोगों ने हजरत इमाम अली मकान को अमीर मुआविया के जमाने में सब चिट दिया था और अपनी मिन्नत और सलामत और अकीदत और मोहब्बत के कुल खुतूत में लिखे और खिलाए हुए थे। इमाम अली मकान रज़ियल्लाहु तआला ने जब मदीने के जो मौलवी थे मदीने का जो मौलवी थे उन्होंने जब इमाम अली मकान रज़ियल्लाहु तआला से ये खबर सुनाया कि ऐ इमाम अली मकान आप अपना हाथ यजीद के हाथ पे देकर यजीद की बैत कर रहे हैं इमाम ने फरमाया मैं हाथ दे नहीं सकता मैं हाथ दे नहीं सकता ये बात और इस बात का जो मुआवजा हरगिज हो नहीं सकता चूंकि कूफा के लोग अब दगा बेवफाई पर उतर आए हैं वो कूफा के लोग जिन लोगों ने 150 से ज्यादा खुदूत मुझे अमन शांति मोहब्बत मिन्नत समाज और हिदायत और अकीदत के भेजे थे और कह रहे थे कि आपके लिए हम सब बेचैन बेकरार हैं आप कुफार शाम तशरीफ भी आए हम आपके हाथ पर अपना हाथ रखकर आपकी बयान कर लेंगे अब यजीद मेरा हाथ चाहता है। इमाम ने फरमाया ऐ ऐ मदीने के ऐ मौली ऐ मदीने के कासिम सुनो मैं लबासत रसूल हूँ मैं फातिमा का बेटा हूँ मैं अली के जिगर का टुकड़ा हूँ मैं रफायत का शहजादा हूँ ऐ मोमिन ऐ कासिम सुनो मैं अपना जवान बेटा तो दे सकता हूँ लेकिन अपना नबी का ये वचन दिया हुआ आप कभी दे नहीं सकता इसलिए कि यह हाथ सिर्फ हुसैन का नहीं है इस हाथ को रसूलुल्लाह ने बोसा दिया है इस हाथ को रसूलुल्लाह ने चूमा है इस हाथ को पैगंबर ने बोसा दिया है इस हाथ में इमामत है इस हाथ में खिलाफत है ये नबूवत का हाथ है ये रिसालत का हाथ है ये खिलाफत का हाथ है ये अमानत और खयानत का हाथ है मैं सर दे सकता हूँ लेकिन ये हाथ किसी को दे नहीं सकता। उन्होंने कहा कि बात खराब हो सकती है बात बिगड़ सकती है मदीने की आबो हवा बिगड़ सकती है यहाँ के हालात खराब हो सकते हैं या तो तन देना पड़ेगा या बदल देना पड़ेगा
امام نے فرمایا کہ میں وطن بھی دیکھ سکتا ہوں تن بھی دیکھ سکتا ہوں لیکن میں اپنا مصطفیٰ کا دیا ہوا ہاتھ نہیں دیکھ سکتا. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے صحابیوں سے مشورہ کیا, سارے صحابہ نے کہا اے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ آپ اس طرح کے قدم نہ اٹھائے, آپ کوفہ و شام کا ارادہ نہ کریں, یزید جو ہے اس وقت جو ہے ان کے منصوبے ٹھیک نہیں ہے, وہ ایک فاسق شخص ہے, وہ اسلام کے خلاف کام کر رہا ہے. امام نے فرمایا اگر میں یزید پر جا کر ان کی اور پر ان کو اشارہ کر کے بتانا دو یزید میرا باپ باپ پر تھا, یزید تو لاہ پر ناجائز راستے پر ہے, یزید تو شیطان کے راستے پر الجھ گیا ہے, یزید تو اسلام سے جو ہے اسلام سے بگڑ کر اسلام سے خود مخالفت کر کے اسلام کے مقابلے مقابلے پر بڑھ رہا ہے. اے یزید تو اب اسلام کے دائرے میں آ جا, اگر میں نہ گیا تو پھر یزید اسلام کا چہرہ لوگوں کو غلط پیش کر دے گا, یعنی اسلام کے جو اخلاقات اسلام کے جو کردار اسلام کے جو اصول ضوابط ہے وہ یزید کی تعلیم سے غلط رخ پیش ہو جائے گا. امام نے فرمایا یزید جو بھی منشا ہو لیکن مجھے جانا پڑے گا. اللہ اکبر, امام کو مجبور کیا گیا. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے مدینے میں اپنے بیٹوں کو تینوں بیٹوں کو لیا, بیوی کو لیا, بیٹی اور دماشوں کو بان اور بیٹی کو دماغ کو بدی کے بھانجوں کو درس کے اپنے خاندان کے لوگوں کو چہرے والوں کو یہ سارے لوگوں کو ملا کر کل 82 لوگوں کی تعداد ہوئی. 82 لوگ صرف امام علی مقام کے ساتھ ہوئے. میرے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے مدینہ چھوڑنے کے لیے ارادہ کر دیا. مدینہ چھوڑنے کا ہمیشہ کے لیے آپ نے ارادہ اور عزم مصمم فرما لیا. اب آپ جائیں تو جائیں کہاں, اب آپ نے سوچ لیا تھا شہادت کا وقت قریب ہے, امام کو شہادت کے چین میں قرار دے رہی ہے, شہادت کے لیے امام کے چین ہو رہے ہیں, وقت شہادت قریب ہے. امام نے سوچا آخری سلام اپنے گھر والوں کی مزارات پر جا کر کر لیا جائے. سب سے پہلے میرا امام اپنے نانا وہ نانا جس کا مدینہ تھا, وہ نانا جس نے مدینہ کو بسایا تھا, وہ نانا مصطفیٰ جن کی مدینہ اس وجہ سے مدینہ یا سب سے مدینہ بن گیا تھا, وہ مصطفیٰ جان رحمت جن کے مدینہ آنے سے پوری دنیا سے لوگ مدینہ بستا ہے بستا ہو کے لئے ذہن نصیب سمجھے, وہ مصطفیٰ جان رحمت نانا جس نانا کے مدینہ آنے کی وجہ سے جہاں انسان تو انسان پرندے پرندے چلیں گے ہی درست کے مخلوقات الہی اس مدینے میں خود کو رہنا نصیب سمجھتے تھے, اس مدینے کو ہمیشہ کے لیے حسین کو اب چھوڑنا پڑ رہا ہے. حسین کو معلوم تھا, امام کو معلوم تھا اب مدینہ ہمیں دوبارہ نصیب نہ ہوگا, اب ہمیں نانا کا چہرہ دیکھنا نصیب ہوگا, اب ہمیں نانا کے ساتھ ملاقات نصیب ہوگی. میرے امام اپنے نانا جان کی قربت اثر پر آتے ہیں اور آنے کے بعد اپنے نانا جان کو سلام کرتے ہیں, السلام علیکم یا نانا جان, یا مصطفیٰ جان رحمت اپنے نبی کو سلام پیش کرتے ہیں اور عرض کرتے ہیں نانا جان میں آپ کا نواسا حسین ہوں, آپ کا بیٹا حسین ہوں, مجھے دیکھیں اور مجھے مبارکباد ہے اور مجھے تسلی اور بے پر اپنا دست نبوت رکھ کر میرے دل و قدم کو استقامت کی دعا دے. نانا جان میں وہی نواسا ہوں جس کو کبھی آپ کے مدینے میں کندھے پر بٹھایا تھا, کبھی آپ نے اپنی کملی سے لپٹا کر انہیں اپنی کملی میں چھپا کر کہا تھا اے جانے والوں پیشانی کو بوسا دیتے اور کہتے اے لوگ اپنے بچوں کو صرف چومتے ہیں, وہ چومتے اس لیے ہیں کیونکہ ان کے بچے چومنے کے لائق ہیں, میرے دونوں بچے یہ جنتی پھول ہے یہ چومنے کے بھی لائق ہے سونے کے بھی لائق ہے. جنت کی پھول ہے نانا جان, آج میں مدینہ ہمیشہ
سب کو چھوڑ کر جا رہا ہوں اب آپ مدینہ منورہ میں مدینہ کی ان وادیوں مدینہ کے ان گلیوں کی طرف اور مدینہ کے ان باشندوں کی طرف حضرت بڑی اعلان کر کے میرا امام اپنے نانا جان کو الوداع اور آخری سلام عرض کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے مدینے والوں وہ کون ہے جو مدینے میں آ رہا اپنے آنا اپنے لیے ذہن نصیب نہ سمجھے پوری دنیا مدینہ جانا نصیب ہو ایسی دعا مانگتے ہر شخص کی تمنا مدینے میں زندگی ہو لیکن آج حسین کو مدینہ ہمیشہ کے لیے چھوڑنا پڑ رہا ہے وہ مدینہ جس میں حسین پیدا ہوا جوانی گزری وہ مدینہ جس میں حسین کے نانا کا دین پیدا وہ مدینہ جس میں حسین کا سب کچھ ہے گھر ہے نانا ہے نانا کا مزار ہے ماں کی قربت ہے بھائی حسن کی قبر اقدس ہے اللہ اکبر اپنے نانا جان کو سلام کہتے ہیں السلام علیکم نانا نجان رحمت اللہ علیہ کو سلام راحت اللہ شقیم کو سلام شمس الدوحا کو سلام مدین بجا کو سلام عین الخدا کو سلام مدین یقا کو سلام راحت اللہ شقیم کو سلام مراد المستقیم کو سلام ساری کائنات کے تاجدار کو سلام نبیوں کے سردار کو سلام دونوں جہاں کے بادشاہ کو سلام حسین کے نانا کو آخری سلام میرا امام اشک بھار آنکھوں کو لے کر اب جائے تو جائے کہاں امام نے سوچا کہ رات کے اس حصے میں اپنے گھر والوں کی قبروں اور مزاروں پر حاضری دے کر ان سے آخری ملاقات کا دیے رائے اب میرا امام اپنے بڑے بھائی امام حسن کی قربت اثر اور مزار اقدس پر جاتے ہیں اور جا کر اپنے بھائی کی قبر اقدس پر خون روتے ہیں خون سارے قطار روتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ آنکھوں سے مشتبہ بادل برسا ہو اللہ اکبر کیوں نہ روئے وہ حسین جو حسن اور حسین دونوں مدینے میں رہتے تھے جب بھی ہوتے ایک ساتھ ہوتے آج ہمیشہ کے لیے قیامت تک کے لیے حسین اپنے بھائی سے جدا ہو رہا ہے حسین کا مزار حسین کو معلوم ہے کوفہ میں حسین کا مزار ہو رہا ہے بلکہ شام میں ہو رہا ہے میرا امام اپنے بھائی کو آخری سلام کرتے ہیں اور اس کے بعد اپنے والدہ سید کائنات سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راقیہ یعنی جنت کی عورتوں کی سردارہ حضرت سیدہ فاطمہ زہرا نبی کی شہزادی کی مزارت پر اپنے والدہ کی قربت اقدس پر آخری کی نیت سے آتے ہیں اب میرا امام اپنے صبر و سب کو ٹوٹ چکے ہیں امام سب کے دامن کو اب جو ہے اپنے والدہ کی ملاقات کے وقت ٹوٹ چکے ہیں امام علی غلام علی غلام غلام حسین رضی اللہ تعالیٰ جیسے ہی اپنے والدہ کی قبر پر نگاہ کرتی ہے آپ رونے لگتے ہیں آپ آئے پھر آپ اور رونے لگتے ہیں جیسی بھی مزار اقدس کی قریب آتے اب امام رکے تو رکے کیسے خود کو میرا امام اپنے ماں کی قبر سے لپک کر رونے لگ جاتے ہیں امام اپنے والدہ سے کہتے ہیں ماں تم نے مجھے جس وجہ سے پرورش کیا تھا آج دل کھول کر دعا دے دیتا کہ تیرا بیٹا کامیاب ہو جائے ماں تم نے مجھے جس وجہ سے دودھ پلایا تھا اپنے آنچل کے اس مقدس دودھ پاکیزہ کو پلایا تھا آج اپنے بیٹے کے لیے دل کھول کر دعا دے دے تاکہ نصیب کی اس ناپاک ساری شوق کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مٹا دیا جائے اور قانون اسلام کو ہمیشہ کے لیے آباد کر دیا جائے ماں میرے حق پر دعا دے دے اللہ ہو کر سیدہ کائنات فرماتی ہے اے بیٹا جا تیرا جانا مبارک ہو اللہ تیرے مظلوم کو بڑے حیدری کو سما دے میری دعائیں تیرے ساتھ ہوگی جا بیٹا ماں کی قبر سے امام آخری سلام کر کے میرا امام مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہو جاتے اور بڑی تیزی کے ساتھ آپ سفر کرتے حتیٰ کہ مکہ پہنچ جاتے اور مکے میں میرا امام علیہ السلام مکہ مکرمہ سے ہی زراج کے مہینے میں منصب ہجری میں آپ جو ہے کوفہ اور ممبئی شام کے لیے ارادہ کرتے ہیں آپ کے ساتھ 82 رکوع سے قدسیہ ہے آپ کے چاہنے والوں کی جماعت ہے امام علی مقام کو بھی تک معلوم نہ تھا کہ میرے بیٹے ہوئے مسلم بن عقیل کو ان یزیدیوں نے اور عبید اللہ بن زیاد اور ان کے ظالم و جابر کتوں نے میرے بیٹے ہوئے قاسم کو شہید کر دیا اور ان کے دونوں لڑے
سلطان ماسوم شہزادے کو بھی شہید کر دیا. امام تو اس خوشی میں جا رہے تھے کہ امام المقام کو حضور حضرت مسلم بن عقیل کے آ چکے تھے. امام اپنے قافلے والوں کے ساتھ جا رہے ہیں. ابھی چند دن گزرے ہی تھے اتنے میں بکر بن اسدی نام کا یا اسدی نام کا ایک عاشق رسول راستے میں ملتا. وہ کہتا ہے اے امام المقام علیہ السلام آپ کہاں جا رہے ہیں؟ فوراً کرنے لے کے جاتے ہیں اور بالکل قدموں کا بوسا لیتے ہیں قدموں سے نپٹ کر روتے ہیں. عرض کرتے ہیں امام آپ اس وقت کہاں کے لیے جا رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں شام کی طرف جا رہا ہوں اور مجھے یزید کی جانب سے خطے آئے ہیں اور ان لوگوں کی طرف سے وعدے ہیں مطلب اس وعدہ اور انہوں نے اعلان عقیدت پیش کیا ہے کہ میں جاؤں وہاں پر. حضرت امام علی مقام سے کہنے لگا اے امام علی مقام آپ کو معلوم نہیں یزید کا منصوبہ ٹھیک نہیں ہے. یزید اہل بیت کے خون کا پیاسا ہو چکا ہے. یزید آپ کی بیعت چاہتا ہے. وہ آپ کے ہاتھ میں بیعت تو نہ کرے گا. وہ آپ ہی کی بیعت چاہتا ہے. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہرگز نہیں ہو سکتا. انہوں نے کہا ہے امام علی مقام میں کوفہ کی طرف سے ہی آ رہا ہوں. میں کوفہ کی طرف ہی سے آ رہا ہوں. فرمایا بتا تو صحیح مسلم بن عقیل اور ان کے شہزادے کا کیا حال ہے؟ اور رونے لگ جاتے ہیں. قدموں سے نپٹ کے زارا تکار ہوتے ہیں. عرض کرتے ہیں امام علی مقام سے اے نواز رسول اے امام علی مقام حضرت مسلم بن عقیل کو ان کے تھی انہوں نے کس شہید کر دیا ہے اور ان کے معصوم دونوں شہزادوں کو بھی شہید کر دیا ہے. امام آپ کا ہے وہ آپ کے خون کے پیاسے ہیں. امام علی مقام علیہ السلام نے لوگوں سے مشورہ کیا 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 جائے. مسلم بن عقیل کے دونوں اور تینوں بھائی وہاں موجود تھے. ان لوگوں نے کہا اے امام حسین ہمیں کوفہ تک جانا پڑے گا. یزید کے ساتھ کوئی جنگ کرنی پڑے گی کہ یزید اگر اسی طرح یزید نے مسلم بن عقیل کو شہید کیوں کیا اور اگر کر دیا ہے تو ہمیں یزید سے بدلہ لینا پڑے گا ورنہ یزید ہم پر مدینہ اور مکے میں آگے ہو جائے گا. امام نے سوچا مشورہ اور رائے صحیح ہے. امام نے پھر قافلے والے سفر کا سامان اٹھایا اور آگے بڑھے. جب چند دن گزر گئے چند دنوں کے بعد ایک مسافر راستے میں ملا. وہ بھی اہل بیت کا ہر زمان مخلص اور محترم اور عاشق اور ان کا چاہنے والا وفادار ہوتا. جیسے ہی امام اہل مقام کا چہرہ دیکھا اہل بیت کی پاک پاس اور پاک دامن خواتین کے وہ پاکی سارے باس کو دیکھے. جب اہل بیت تھا اور اس قافلے کو دیکھا جب اس قافلے کی بیماریوں اور روحانیوں کو دیکھا وہ سمجھ گئے کہ مدینہ اور مکہ والے لوگ ہیں کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے والے لوگ ہیں. کہا کر پوچھتے ہیں آپ کون ہیں؟ کہا میں امام علی مقام میں امام حسین ہوں. کہا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہنے لگے میں یزید کی ساتھ یزید کے تابوں پر میں ان کی وہاں جا رہا ہوں. انہوں نے کہا آپ یزید کے منصوبوں سے واقف نہیں ہے. کوفہ کے حالات ٹھیک نہیں ہے. وہاں پر آل رسول اور اہل بیت کے لیے ایک بڑی بدگمانیاں پھیلائی گئی ہے اور اہل بیت کے خون کے وہ پیاسے ہو چکے ہیں. انہوں نے فرمایا ایسا تو ہرگز ہو نہیں سکتا. کہا آپ کو معلوم نہیں ہے؟ کہا ہم نے مسلم بن عقیل کو بھیجا. کہا ان کو شہید کر دیے گئے. کہا وہ بات کیسی کہ لوگ کہتے ہیں کہ مسلم بن عقیل کو آپ نے بھیجا اور وہ سارا شام کے لوگ آپ کے چاہنے والے جہاں تک یزید ہو گئے تو آپ کی بیعت کرنا چاہیے. ہاں ان لوگوں میں 150 خطوط بھیجے. اس میں ایک ایک نام الگ الگ لوگوں کے نام سے مجھے خطوط پیش کیے گئے. کہا میں نہ مانتا. امام نے 150 خطوط کا جو تھیلا تھا اس تھیلے کو باہر نکال دیا اور کہا دیکھو اور پڑھو یہ نام لوگوں کے موجود ہے. یہ شام اور کوفہ کے لوگ ہیں جو مجھے خطوط بھیجے تھے اور کہا تھا امام آپ کوفہ اور شام تشریف لائیں. آپ کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر ہم گئے آپ کی بیعت کریں گے. لوگوں نے کہا امام علی مقام علیہ السلام سے آپ ہرگز نہ جائیں. اتنے میں ہر بن یزید کا جو بیٹا تھا ہر بن یزید وہ اس وقت تک مسلمان نہ ہوا تھا. ہر بن یزید 1000 پہلوانوں کے دستوں کے ساتھ جو قافلہ لے کر امام علی مقام کو گرفتار کرنے کے لیے سے انہوں نے جو عبیدنا بن سیاہ سے حضرت عبود کو ہر بن یزید کو بھیجا تھا آپ 1000 پہلوانوں کے ساتھ امام علی مقام کی تلاش میں نکل پڑے. دیکھا کہ ایک قافلہ ہے جو آ رہا ہے کہیں پر جو ہے کسی کے ساتھ کرنے گفتگو ہے. اتنے میں ہر اپنے قافلے کے ساتھ اپنے شہزواروں کے ساتھ امام علی مقام کی بارگاہ میں آیا. امام علی مقام
وادب سے سلام عرض کیا السلام علیکم يا حسین سلام عرض کیا اور کہنے لگا اے امام علی مقام میں آپ کو گرفتار کرنے تو نہیں آیا لیکن یزید اور عبید اللہ بن زیاد کی جبر ان کی وجہ سے میں مجبور اس قافلے کی سرداری بن کر آیا ہوں میں کبھی نہ چاہتا کہ میں آپ کے دل دکھاؤں یا آپ کی شان میں میرے دل میں گستاخی ہو میں نہ چاہتا لیکن عبید اللہ بن زیاد کے ظلم اور جبر کی وجہ سے میں آپ کو گرفتار کرنے آیا ہوں اللہ اکبر امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کرنے لگے اے امام علی مقام آپ نے اس سفر کا ارادہ کیوں کیا آپ نے ارادہ کس لیے کیا امام نے فرمایا یزید اور عبید اللہ بن زیاد اور اہل شام کی طرف سے مجھے 150 سے زائد خطرے موصول ہو چکے حضرات خود نے کہا میں نہ مانتا آپ نے سارے خطوط نکالے اور امام نے فرمایا اس لیے سے بھی تمہارے ساتھ جو لوگ ہیں کچھ ایسے لوگ ہیں جن کی طرف سے خطوط بھیجے گئے تھے اگر یقین نہ ہو تو خط پڑھو نام پڑھو اور ان کی انگوٹھیوں کا لہر کا نشان بھی پڑھو امام نے جیسے ہی دکھایا خود شرما گیا خود نے کہا میری طرف سے ایک بھی خطوط نہ دے کہ امام آپ کفا اور شام تشریف آئے اللہ اکبر امام سے کہنے لگا اے امام علی مقام ہمیں مجبور آپ کو قد اٹھ کر کے گرفتار کر قید کرنا پڑے گا امام نے فرمایا اے ابن یزید مجھے قید نہ کر مجھے قید ہے مجھے سیدھے یزید سے ملاقات کرنی ہے عبید اللہ بن زیاد سے ملاقات کرنی ہے قافلہ ادھر ادھر ہوا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کا قافلہ یہاں تک دو محرم الحرام شریف کو آپ کا قافلہ جب ایک مقام پر چلتے ہوئے دارم پر پہنچا امام علی مقام علیہ السلام کا گھوڑا جو کر چکا تھا سواری بھی کر چکے تھے سوار بھی کر چکے تھے کھانے اور پینے کی طلب ہوئی ہے سب کو محسوس ہوئی جب اہل قافلہ کی طرف سے رائے طے ہوا اس جگہ ہوتا جائے امام کا ایک طریقہ کار تھا آپ جہاں کہیں رکتے جگہ کا نام پوچھتے آپ نے لوگوں سے پوچھا اے لوگوں یہ کون سی جگہ ہے لوگوں نے کہا یہ مقام کربلا والا ہے اتنا بڑا کی زمین ہے آپ نے فرمایا ہاں یہ رنجو والا اور اسی وقت کی جگہ ہے یہ مقام کربلا والا ہے میں نے امام نے فرمایا میں اسی جگہ شہید کیا جاؤں گا اسی جگہ میں شہید کیا جاؤں گا میرے اہل بیت کو شہید کیے جائیں گے امام علی مقام رضی اللہ سامان ابھی بگڑے ہوئے تھے اتنے میں یزیدیت کی جانب سے جو عبید اللہ بن زیاد کی طرف سے یزیدی فوج فوج آ جانا کر رہے تھے میدان کربلا کے اندر یزید کی فوج کی تعداد 22,000 ہو چکی تھی عبید اللہ بن زیاد پہ اس طرف سے کافروں کی یزیدیوں کی جو ہے ایک بربار بھیجتا جا رہا تھا تاکہ 22,000 کا لشکر جمع میدان کربلا میں جمع ہو گیا اور امام نے ابھی سامان ترتیب کرا دیا تھا یزید کی جانب سے آواز آئی اور ایک شاندنی پر بیٹھ کر ایک یزیدی راجا پر آنے کے بعد ایک خط امام علی مقام کے حوالے کر دیا کہا کہ امام علی مقام اس کا جواب تو میرے پاس نہیں ہے آپ اسے پڑھ لیجیے امام نے خط کو کھولا کہا میں نے کہا تھا امام حسین آپ ہمارے ہاتھ میں بیعت کر لیجیے ہمارے ہاتھ میں بیعت کر لیجیے آپ کے سامنے سب کچھ ہے حکومت دی جائے گی دولت دی جائے گی سلطنت دی جائے گی اور آپ کو علاقہ دیا جائے گا یہی تک محدود نہیں بلکہ پورا شام آپ کا چرن چومنے لگ جائے گا پورے شام کے لوگ آپ سے محبت کرنے لگ جائیں گے اور اگر آپ کو یہ شرط منظور نہیں ہے تو جنگ کے لیے تیار ہو جائے گی جنگ کے لیے تیار ہو جائے گی امام علی مقام نے بھی سامان کی ترتیب نہ دی تھی ابھی سارے سامان بگڑے ہوئے تھے مگر یزید کی جانب سے فوجوں کی اور ان کی جانب سے للکارے آ رہی تھی امام علی مقام میدان کربلا میں گئے اتمام حجت کے لیے گئے کہا اے یزیدیوں اے ابن زیاد کے بھیجے ہوئے لوگوں اے یزید کے بھیجے ہوئے جو ہے یزید کے بھیجے ہوئے لوگوں سنو میں علی کا بیٹا ہوں مجھے غور سے دیکھو میں فاطمہ کا شہزادہ ہوں مجھے غور سے دیکھو میں نبی کا لباس ہوں میرے نانا کی شہید مدینے سے چلی ہے مکے سے چلی ہے پوری دنیا میں چلی ہے میں ہی وہ جس کے گھر قرآن ہوا کرتا تھا میں ہی وہ جس کے نانا کی شہید ہے مجھے غور سے دیکھو مجھے نبی نے جنت کی جوانی کا سردار بنایا ہے مجھے غور سے دیکھو مجھے فاطمہ کا خون گا رہا ہے اللہ اکبر
قدر یزید کی جانب سے کوئی جواب نہ آیا یزید جو سمندر اور پتھر دبا چکا تھا یزید نے کچھ بھی رحم نہ کیا اور تمام حجت کے بعد بھی یزید کی جانب سے اس طرح کی اونچے لڑکارے آتی رہی امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کے گھرانے کو علی کے گھر والوں کو نبی کے گھر والوں کو یزید جانتا تھا کہ یہ ٹھکانا بڑا مشکل کام ہے ان سے مقابلہ بھی بڑا مشکل کام ہے ان سے مقابلہ جیتنا یہ تو بہت بڑی بات ہو جاتی ہے انہیں کمزور کرنا پڑے گا انہیں کمزور کرنا پڑے گا مسئلہ کیا کمزوری کا ہے کیا ان پر فوکٹ کلاس مسلط کر دیا جائے ان پر تالے بند کر دیا جائے ان پر کھانا بند کر دیا جائے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کے لیے یہ دربار منصوبہ یزیدیوں کے جانب سے ہو گیا اور یزید نے کئی ہزار کا راستہ وہیں پر ان میں کربلا کے میدان کے قریب جو ایک ندی میں آ رہا تھا ایک تالاب اور ایک نب ہے ایک فرات بہ رہا تھا اسی دریائے فرات کے اندر جا کر سارے یزیدیوں کو کہہ دیا گیا چار اور چوچن جو سارے سپاہی اس فرات پر پہلا دے دے کوئی بھی ایک بول اور قطرہ پانی یزید خان کے خیمے کی طرف جا رہا پائے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کچھ تھا آپ نے یہ دو دن تک جو بھی کھایا ہوا آپ کے پاس جو کچھ تھے آپ نے اس پر کفایت کی مگر دوستان محتم امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یزید کی جانب سے پانی بند کیا گیا پانی امام علی مقام پر بند کیا گیا معلوم ہے وہ پانی بند کیا گیا جس پانی کو نام مصطفیٰ میدان محشر میں حضرت کوثر کے نام پر امت کو پلائیں گے آج انہیں کے گھر پر پانی بند کیا گیا ہے امام پر دانا بند کیا گیا پانی بند کر دیا گیا پھر لوگوں نے سوچا دانا امام پر بند کر دیا جائے پانی امام پر بند کر دیا جائے جو کچھ بھی ان کے گھر کا چوکھٹ کا صدقہ ہے لہذا آج سارے دانوں کو ملا کر امام کے نام پر بیچا بنایا جائے اور امام کے نام پر کھلایا جائے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر پانی بند کر دیا گیا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیاس رہے بھوکے رہے سب کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑنے دیا اہل بیت کو بچوں کو بڑوں کو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ سب کی ترمیم کی بڑوں میں ایک شخص تھے جو کہ 72 سال کی عمر تھے وہ شہید ہوئے تھے چھوٹوں میں سب سے چھوٹے حضرت علی اصغر کی شہادت جو شمار کی تھی اللہ اکبر ایسا کارنامہ اتنا عظیم مہمان اتنا کریم مہمان اتنے بڑے بزرگدار مہمان کے ساتھ کائنات میں کئی بار ایسا واقعہ نہ قیامت کی صبح تک ایسا ہو سکتا ہے نہ کسی نے کیا ہے کبھی حضرت یزید کی یہ بات کی تھی کہ میں نے امام کے ساتھ ایسا کیا تب تک کہ پانی بند کر دیا گیا امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ پانی کے لیے ہرگز ترس نہ تھے مگر امام اپنے شہزادے کو پیاس سے بے قرار تھے ان کے سوکھے حلق کو دیکھ کر آپ بیچاروں بے قرار تھے ان کے سوکھے اور کالے حلقوں کو دیکھ کر امام پریشان تھے کاش چند قطرے میں پانی اپنے شہزادوں کو پلا دیتا وہ بچے وہ شہزادے جن کو ہم نے کبھی بھی رلایا نہیں ہے آج وہ پیاس سے رو رہے ہیں آج وہ رب سے رو رہے ہیں حتیٰ کہ امام کی تاریخ کچھ بھی ہے دسویں تاریخ کی شب آ رہی ہے 10 تاریخ کی شب کو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خیمے کے اندر اہل بیت اطہار کی پاکی دخواتی اور اپنے جوان بیٹے بھتیجے اور اہل بیت کے مقدس بچوں کے ساتھ میرا امام صبر کا پیغام دے رہا ہے صبر کا خطاب فرما رہے ہیں اب جہاد نکل چکا ہے اب دن دن میں راستے میں ختم ہو چکی ہے اس اندھیرے کے اندر میرا امام اپنے رب کا ذکر کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کل کے آنے والے صبح کو ہماری آخری نماز ہوگی فجر کی اور اس کے بعد مجھے بھی شہید کر دیا جائے گا آپ نے اپنے گھر والوں سے کہا اور اپنے چاہنے والوں سے کہا اے میرے ساتھ مکے اور مدینے سے آنے والے عاشقوں ان لوگوں نے بڑی محبتیں پیش کی ہمارے ساتھ ابھی تک تم سب ڈرتے رہے میں تمہاری محبتوں کی گواہی نارا جان کو دے دوں گا اب تم سب کو میں آزاد کرتا ہوں تم رات کے تاریخی اور اندھیرے میں یہیں سے کہیں چھٹ کر چلے جاؤ تم اپنی شہادت کا جام چکھو شہادت میں شہادت کو رکھنا کرو اس لیے کہ یزید میرے خون کے پیاسے ہیں یزید مجھے مارنا چاہتے ہیں کل کی صبح کو میں میدان کا بڑا میں جاؤں گا تمہارے آپ کو جب لوگ سے کہا ہے لوگوں نے کہا
مصیبت اور مشکل گھڑی میں آپ کو چھوڑ کر کیسے جا سکتے ہیں؟ سبحان اللہ، اگر ہم آپ کو چھوڑ کر چلے گئے تو میدان محشر میں نہ آنا جان، کبھی ہمیں اپنے دامن سے دھکے دے کر نکال نہ دے کہ تو نے میرے نمازوں کی آخری وقت میں مشکل گھڑی میں ساتھ چھوڑا تھا۔ ہمیں اگر آگ میں کودنا پڑے، پانی میں پہنچانا پڑے، ہمیں اپنی جانیں دینا پڑے، ہمارے جسم کی چھلنی چھلنی کر دیے جائے، پتلوں کو ہمارے لا دیے جائے، ہمیں یہ تو گوارا ہے، لیکن ایمان کے ساتھ میں یہ عزتی ہمیں کبھی گوارا نہیں۔ اللہ ان کی محبتوں کی اس خوشی کو آپ نے قبول کیا، پھر آپ نے قبول کیا اور آپ کو پڑے بیٹے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ جو آپ کے 18 سال رہے ہیں، پالا ہوا، پرورش کیا ہوا، 18 سال کی محنت بھی جو ہم شفیع مصطفیٰ تھے، جو ہم سب میں رسول تھے، جسے دیکھنے کے لیے مدینہ کے اندر لوگ آتے تھے اور کہتے تھے نبی کی یاد آئی ہے، اللہ
فجر کی نماز کے لیے پھر امام علی مقام علیہ الصلوۃ والسلام اپنے شہزادوں اور گھر والوں کے ساتھ تنہا نماز فجر کے لیے آپ کی نیت باندھی ہے آپ کے چاہنے والے آپ کے پیچھے انتظار کر رہے ہیں حسین یزید کے خیمے میں بھی ہزار اقامت ہو رہی ہے ادھر امام علیہ السلام کے خیمے میں بھی ہزار اقامت ہوئی ہے نماز پڑھائی ہے آخری نماز پڑھانے کے بعد یزید کتاب سے للکارے آ رہی ہے حسین موت سے ڈر گئے ہو کیا حسین موت سے گھبرا گئے ہو کیا حسین کے خیمے کے اندر خواتین کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے امام علی مقام کے شہزادے بڑے شہزادے حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے امام کی بارگاہ میں آتے ہیں اور عرض کرتے ہیں آقا حضور مجھے میدان جنگ جانے کی اجازت برحمت عطا فرمائے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے 18 سال جوان بیٹے کو اجازت کس زبان سے دے سکتے ہیں آپ کیسے دے سکتے ہیں آپ نے فرمایا بیٹا میدان کربلا میں میدان ہوگا اس لیے کہ یزید میرے خون کے پیاسے ہو چکے ہیں امام نے فرمایا بیٹا میں 18 سال کے جوان بیٹے کی لاش کو دیکھ نہیں سکتا میں لاشیں اٹھا اٹھا کر گھر چکا ہوں اب مجھے تاب نہیں امام کے اس سال پر حضرت علی اکبر نے فرمایا اپا حضور اگر آپ جوان بیٹے کی لاش کو نہیں دے سکتے تو کیا کوئی جوان بیٹا اپنے خون باپ کی لاش کو تڑپتے ہوئے دیکھ سکتا ہے اپا حضور مجھے اجازت عطا فرمائے اگر اجازت نہیں دیں گے تو تاریخ یہ لکھے گی کہ امام اپنے بے بھتیجوں کو بھانجوں کو چاہنے والوں کو گھر والوں کو شہید تو کروا دیا لیکن جب بات بیٹے کی آئی تو امام رک گئے رام کرا لے امام علی مقام فرمایا اس اجازت کا اب مجھے نہیں تیری پھوپھی جان کر ہے جا اپنی پھوپھی سے اجازت لے لے امام کے شہزادے اپنی پھوپھی کی بارگاہ میں جاتی ہے اور کہتی پھوپھی جان آپ نے میری بڑی محنت اور سماج پر محبت سے پرورش کی بڑی پیار اور محبت فرمائی آج مجھے آپ کو ہاتھ بنا کر اس میدان کارزار کا آخری دلہا بنا دے اللہ ہوا خیمے کے اندر آو اور پکار نکلتی ہے رونے کی آواز نکلتی ہے عدل اختصار امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ اپنے بڑے شہزادے کو اجازت دے جاتی ہے امام کے شہزادے اپنے سر پر آپ لوہے ہمارا شریف باندھتے ہیں اپنے کمر کے اندر حضرت علی شیر خدا کا پٹکا باندھتے ہیں حضرت فاطمہ رضی اللہ کی چادر کو لیتے ہیں جانے کے بعد اپنے گھوڑے کو اے لگائی رکتا ہے یزید کے لوگوں سے کہا ہے عبید اللہ بن زیاد کے بیٹے ہوئے پہلوانوں اور ان چند نمیوں سے کہا ہے اے عبید اللہ بن زیاد اور یزید کے بیٹے ہوئے اے چند تکوں کے لوگ بے آج ایک سون سے جنگ کرنے والے مجھے دعا سے دیکھ لو میں حسین کا بیٹا ہوں میں حسین کا بیٹا ہوں مجھے دعا سے دیکھو میرے لبوں میں فاطمہ زہرا کا خون دوڑ رہا ہے میں علی کا ہی پوتا ہوں میرے سن لو اگر تم چاہتے ہو کہ جب امام حجت مجھے پہ پہنچ جائے تو میرے والد صاحب بھی تم سے امام حجت کو تیار ہے تمہیں معاف کر دیں گے لیکن اگر تم یہ چاہتے ہو تو حسین ڈر گئے ہیں آؤ حسین کے شہزادے سے مقابلہ کرو یزید کے کتوں کے اندر امام کے شہزادے نے جیسے ہی جا کر لوگ دبدبے کے ساتھ یہ خطبہ دیا ہے یزیدی پہلوان اور یزیدی فوج کے اندر امام کے شہزادے کے اس خطبے سے ایک صدمہ پیدا ہو گیا ہے ہم نے کب کبھی تاریخ ہو گئی امام علی مقام کے شہزادے نے جیسے ہی میدان میں قدم رکھا ہے میدان کے وہ بڑا کا نظارہ تھا کہ میدان کے وہ بڑا چمک اٹھتا ہے اس کے ذرے ذرے دمک اٹھتے ہیں حسین ابن علی حسین ابن علی اب علی اکبر ابن حسین آ گئے ہیں اللہ اکبر امام علی مقام کے شہزادے نے ان کے ساتھ اتنا حجت کی دعوت دی مگر نہیں مانا امر سعد امر بن سعد کی رائے سے ایک ہزار کا دستہ بھیجا گیا امام کے ساتھ طرح طرح کے حملے کیے امام کے چہرے پر حملہ کیا علی اکبر نے ڈھال کے ساتھ اس جو ہے بات کی کاٹ کی اور آپ نے ان یزید کتوں کو جو ہے آپ نے کاجر و مولی کی طرح کام کر کے بھگایا اور سب
ڈاکٹر صاحب کہ ان کے اوپر کہنے لائی تو صحیح ہے سب نے کہا ہے کو علی کے شیر اور جتارے علی کا یہ شیر یہ شیر قبر مارا علی کے گھرانے کا نیازی کو شام چند جوان جب تلوار چلانے لگے ہیں یزید کو ان کی گردن ہے تک رہی تھی یزید کے آپ سے پھول رہے تھے روان کے شیر آتے نے سوچتا قادر کم کر لیا جائے یزید گھبرا چکا ہے آپ گھوڑے گھوڑے لگاتے ہیں واپس کھانے میں لاتے ہیں اور بیٹے کو چند قطرے پانی پلا دیجیے اگر آپ نے آج چند قطرے پانی دے دیا تو پھر ان یزیدیوں کو علی کے خاندان کا پتا بتا دیا جائے گا آج صبح قیامت تک کے لیے یزید کا نام و نشان مٹا دیا جائے گا اللہ اکبر امام نے آسمان کی طرف نگاہ کیا اور اپنی آنکھوں سے جب آنسو کو کرنے والے اور کہا یاد آ گیا نانا مصطفیٰ سے ہم جب بھی پیاس کی شکایت کرتے تو نانا جان اپنا والد ہمارے منہ میں ڈال دیا کرتے تھے میرے امام نے فرمایا بیٹا آج میرے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے یاد اپنا منہ کھولو میں تجھے جواب دے رہا ہوں اپنا اپنی زبان دے رہا ہوں امام نے اپنی زبان نکالی شہزادے نے اپنے منہ میں لے کر زبان کو چوسا ہے امام علی اکبر نے عرض کیا ہے فرمایا چاند مطلب غروب ہو گیا ہے دنیا کا ایک سورج تھا جو اب ڈوب چکا ہے کائنات
مصطفى کا جو ساتھی تھا اب وہ دنیا سے ہمیشہ کے لیے آپ جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں اللہ اکبر جنت اللہ و جنت اللہ و میرے امام ناصر مکبر کے قریب آتے ہیں اور آپ ناصر مکبر کو کھانا چاہتے ہیں لیکن یزید کی طرف سے ان کے بعد ان کے حملے پہ بڑھائے تھے کبھی دائیں کبھی بائیں جب جانے پیچھے سے غلام اکبر کے جسم اندر پر توڑایا جا رہے تھے امام نے فرمایا اے یزیدیوں ہر کس پر جو ہے اگر نہ بھاگے حسین کے دربار تم کو ابھی چلے لگ جائے گی یزید حسین کے اس دربار سے بھاگا رہے ان کے لوگ وہاں سے بھاگے امام اپنے شہزادے کے قریب آئے اور حضرت صاحب کے جوان بیٹے کی لاش پہ جب نظروں کے سامنے دیکھا امام کا سر زخم ٹوٹ چکا تھا امام کا سر زخم ٹوٹ چکا تھا میرے امام اپنے بیٹے کو اپنے بڑے شہزادے کو ہم شکل مصطفیٰ کو اٹھانے کے لیے اپنی چادر کو کم کندھے سے اتارا ہے اور اتار کر زمین پر پھیلا دیا ہے اور لاش اکبر کو اٹھا کر چادر لگنا چاہیے لیکن لاش اکبر اٹھ نہیں پا رہی ہے حسین سے اٹھ نہیں پا رہی ہے ایک 56 سال کا جوان عمر کبھی اپنے جوان 18 سال کے بیٹے کی لاش کو وہ کیسے اٹھا سکتا ہے اللہ اکبر امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ اپنے شہزادے کی اس لاش کو اٹھانا چاہیے لیکن لاش اٹھتی نہیں امام اپنے شہزادے سے پوچھتے ہیں بیٹا اٹھتے کیوں نہیں ہو لاش اکبر سے آواز آتی ہے ابا حضور آپ اٹھا نہیں سکتے مجھے اٹھانے کے لیے بابا علی نام مصطفیٰ آ رہے ہیں اللہ اکبر اب حضرت علی اکبر کی لاش کو میرا امام خیمے کے اندر جب لے آتے ہیں اللہ اکبر خواتین نے اہل بیت کو امام کون سا چہرہ دکھائے جس علی اکبر کے لیے تمنا ہے تھی آج اس علی اکبر کو اسلام کے لیے حسین نے کھو دیا ہے جس علی اکبر کی جوانی میں امام نے تمنا ہے کی اس علی اکبر کی جوانی کو اسلام کو حسین نے نجات کر دیا ہے میرے امام اسے جواب دے اس کو کیا جواب دے سکتے ہیں اللہ اکبر حضرات محترم امام اس قدر کم ہو اگر میں ڈوب گئے تھے جس وقت امام خیمے میں کھڑے تھے علی اکبر لڑ رہے تھے وہ یزیدیوں کے مقابلے کر رہے تھے میرے امام کے سر و دانی کے ایک بھی بال کا سفید نہ تھے سارے کے سارے بال کالے تھے آپ جوان تھے تاہی کے ایک بھی نشے سفید نہ تھے لیکن جب میرا امام اپنے 18 سال کے بیٹے کی لاش کو اٹھایا ہے اور خیمے تک پہنچایا ہے امام کے ایک بھی بال کالے نہ تھے وہ سب کے سب چھپائے ہو چکے تھے میرے امام مومن ہے میرے امام علی اکبر کی شہادت کے دم میں امام کے جسم کے سرداری کے بعد سفید ہو رہے امام نے اپنے شہزادے کے لقب کو لی ہے اور کھول کر آپ نے کربلا کے سپرد کیا ہے اور کربلا کی زمین سے کہا ہے اے کربلا کی زمین یاد رکھنا اور قیامت کے دن گواہ دینا میں نے تجھے تم میں اپنے 18 سال کے بیٹے کی لاش رکھ دیا ہے تجھے امانوں کے پاؤں پر دیتا ہوں قیامت کے دن میرے رمضان کے سامنے گواہی دینا اللہ اکبر میرا میں کر کو بڑا ہے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ قیامت کیا مگر امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تم مجھے دولت اور ثروت اور اس وجہ سے جو پہلے ناصر کرا دی جائے گی تو حسین پڑا جائے گا سنو ہمیں گھوڑے سے کٹ کر گرنا کباب تو ہے لیکن اسلام کو گرنا گرانا گوارا نہیں ہے ہماری جانے چلی جائے ہمیں یہ تو گوارا ہے لیکن اسلام کی جان نہ جائے ہمیں یہ گوارا نہیں کہ اسلام کی جان جائے اسلام کی ہمیشہ پیاری ہوتی رہے ہمارا سر لگو ہو یہ تو گوارا ہے لیکن اسلام کا سر کبھی نہ گوارا ہے اسلام ہمیشہ زندہ رہے اللہ رب العزت نے رسول پاک کے اہل بیت کے لیے اور حضرت حسین پاک کے لیے اور آپ کے خاندان کے لیے اسلام پر قابل اسلام کے لیے اللہ نے اس گھرانے کو چنا انتخاب کیا ہم بھی آپ اہل بیت کو ضرور سنا کرتے ہیں حضرات ہمیں چاہیے کہ حسین کی یاد کو صرف ایک سال کے بعد 11 مہینے کے بعد ایک مہینہ ہی نہیں بلکہ پورا سال ہمیں پیارے حسین بنانا چاہیے پیغام حسین دینا چاہیے خدا بڑے لوگوں کو جو وہ آج کی ہو گئی اس سے آپ کو محبت دے دی ان شاء اللہ کل کے جمعہ میں شہادت امام حسین
یا پھر ہو سکتا ہے حضرت عباس اور عمر کی شہادت اور علی اصغر کی شہادت اور کل کی شب جو ہے ان شاء اللہ الرحمٰن کربلا کے بعد کا واقعہ یا جو بھی بات جہاں تک رہے گی ان شاء اللہ کیا جائے گا. اللہ کا عزت کی بار بیان ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو حسین پاک رضی اللہ تعالیٰ کی غلامی کی زندگی میں اور کلام کریم امام اہل مقام کے جلدے کا ہمیں سایہ رسم فرمائے, ہمیں نماز پر جگانا کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے اس بستی میں اسلامی اور حسین اللہ عنہ عطا فرمائے. آخر دعوانا جو بھی غلطیاں ہیں جس سے جانے اندر میں بھول گئے معاف فرما استغفر اللہ علی و رکی و حمدی زمد واقعی بڑی اشد و دعوانا اللہ علیہ وسلم واشد و اللہ علیہ وسلم کہیں ہونا ہے سلام شکرام.